बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज 8 अगस्त है, दिन हफ्ते का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान का हाई ब्लड प्रेशर, वजूहात क्या हैं और इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर ये किस तरह से रिपोर्ट हुआ, इसकी तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर 27 सितंबर निज़ाम के गिरने की तारीख है, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कर पाएगी। जो जमात अपने कायद की रिहाई का मुतालबा नहीं कर रही खुलकर, वो क्या निज़ाम को गिराने में कामयाब हो सकती है, और 27 सितंबर को क्या क्या कुछ हो सकता है, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और मौलाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कंटेनर के ऊपर, ये कैसे होगा, और कुछ लोगों का दावा, और मौलाना क्या मांग रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ये भी आपको बताएंगे। और बिलावल को सीधा करने की धमकी, राना साहब ने ये धमकियां किसके कहने पर लगाई, और उल्टी गिनती जिन्होंने कहा कि शुरू हो चुकी है टिकटॉक, कौन सीधा होगा कौन उल्टा होगा, दोस्तों इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और फिर जरदारी साहब का इस्तीफ़ा और सुहेल वड़ाइच की शहबाज शरीफ के खिलाफ चार्जशीट, ये क्या माजरा है, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। क्योंकि कहा ही जा रहा है कि शायद आसिफ अली जरदारी साहब अगर सिस्टम के साथ हाथ नहीं मिलाते तो इस निज़ाम को शायद लपेट दिया जाए। लाहौर में वो क्या कर रहे हैं, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी अब तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, खबर ये है कि जुल्फी बुखारी साहब ने एक इंटरव्यू दिया है जी मेहदी हसन को, जिसमें उन्होंने इमरान खान की बीमारी के हवाले से कुछ बातें की हैं। और डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान में इमरान खान की फैमिली की मदद क्यों नहीं की, वो ये बता रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या हिकमत अमली थी, और डोनाल्ड ट्रंप ने किस तरह से, अमेरिका ने किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धोखा दिया। जुल्फी बुखारी साहब ये कहते हैं कि इमरान खान की बीमारी 85% मुतासर हो चुकी, जबकि उनका ब्लड प्रेशर भी अब अक्सर हाई रहता है। मज़ीद तशवीशनाक बात यह है कि मार्च के बाद से उन्हें अपने बेटों से भी बात नहीं करने दी गई। गुज़श्ता 7 माह से इमरान खान की किसी से भी मुलाकात नहीं करवाई गई, जिस पर उनके अहल खाना और कारकुनों में शदीद तशवीश पाई जाती है। इमरान खान इस वक्त मुकम्मल कैद तन्हाई में है। इमरान खान से फैमिली, वकला और ज़ाती डॉक्टर्स किसी को भी मिलने की इजाज़त नहीं है। देखिए, ये जो खान साहब की सेहत का मामला है ना, तमाम लोग इस वक्त अंधेरे में। हमारे पास जो आखिरी इन्फॉर्मेशन आई थी वो उनकी हाई ब्लड प्रेशर की थी। उनकी एक जो आँख की बीनाई है 85% मुतासिर हुई। उनका सलमान सफदर को बार बार ये कहना कि मेरी बहनों को कि मेरे लिए डॉक्टर का बंदोबस्त करें और मुझे यहाँ से जो सेहत वाले मामलात हैं इससे निकालें और कैद तन्हाई को ख़त्म करवाया जाए। और बाकी तकालीफ जो उनको दी जा रही हैं उसके ऊपर उन्होंने कहा था कि मैं समझ सकता हूँ कि मैं इस वक्त कैद में हूँ और जेल की ज़िंदगी क्या होती है। तो इमरान खान ने बड़ी हिम्मत के साथ इस जेल का वो मुकाबला कर रहे हैं। और जहाँ तक उनकी ज़िंदगी का ताल्लुक़ है, जहाँ तक हालात का ताल्लुक़ है, ये वो हालात हैं जो क्रिएट किए गए। ये एक ऐसी जेल जहाँ पर इमरान खान को अजियत दी जा रही है। ये एक ऐसा कैद खाना है जहाँ पर मर्ज़ी की हुकूमत ने, जिन लोगों ने इस हुकूमत को बनाया, वो इमरान खान को माइनस करने के लिए दिन रात कोशिशें और तदबीरें लड़ा रहे हैं। एक है बयानी की जंग, एक है जेल के हालात। इमरान खान बयानी की जंग तो बहुत पहले जीत गया था, लेकिन जब आप किसी को खाने में मिलाकर कुछ दे देंगे, जब उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी कि क्लॉटिंग की वजूहात क्या है, आप पर्सनल मॉलिजीन को जेल में जाने नहीं देंगे। इमरान खान के इस वक्त हालात क्या हैं, किसी को कान खबर नहीं होगी। और पिछले 1 साल से ही सब कुछ हो रहा है। वहाँ पर सिर्फ स्पेकुलेशन होगी, वहाँ पर सिर्फ खदशात बढ़ेंगे। वहाँ पर इमरान खान की सेहत को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो खैर उस तरह से अपना मौक़िफ़ जो है वो इक़्तिदार के ईमानों तक पहुँचा ही नहीं सकी। लेकिन दोस्तों, इमरान खान के ख़ानदान के लोग और कुछ पुराने साथी हैं, वो इमरान खान के इस मुकदमे को आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बुला रहे हैं, और जब उन्हें मौका मिलता है ये कोशिश की जाती है। जुल्फी बुखारी के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं जी मेहदी हसन के साथ, और ऑब्वियसली मेहदी हसन के प्लेटफॉर्म के ऊपर बोलने का मतलब ये होगा कि आप पूरे अमेरिका को सुनवा रहे हैं, आप पूरे मिडल ईस्ट को बता रहे हैं, और आप दुनिया के उन तमाम कोनों तक इस आवाज़ को पहुँचा रहे हैं जहाँ पर मेहदी हसन को सुना जाता है। एक बड़ी सब्सटेंशियल किस्म की फॉलोइंग है जी मेहदी हसन की, और उसके प्लेटफॉर्म के ऊपर बैठकर मेहदी हसन के सवालात का जुल्फी बुखारी ने जवाब दिया। अब एक जो बात उन्होंने कही ना, मैं इससे इत्तफाक नहीं करता, आप अपनी ज़रूर इनपुट दीजिएगा। वो ये कहते हैं कि हम तमाम पाकिस्तानी अमेरिका के रवैये से शदीद मायूस हैं। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद करते हुए कहा कि वे इमरान खान की हमायत से पीछे हट गए और 3 साल से जेल में कैद साबिक वज़ीर-ए-आज़म को रिहा करने के लिए कोई किरदार अदा नहीं कर रहे। हमने ऐसी कोई उम्मीद नहीं रखी थी कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को रिहा करवाएंगे। मेरा ख्याल है कि आज हालात बदल गए हैं तो आपके बयान भी बदल गए।
اپنے آپ کو اور اپنی اسٹیٹمنٹس کو اور اپنے ماضی کی جو آپ کی اسٹریٹجی تھی اس کو کنٹروورشل مت بنائیں. جو حقیقت ہے اسے تسلیم کیا جائے. اگر آپ کے امریکہ کے جو جتنے بھی چیپٹرز ہیں، عاطف خان ہے، سجاد برقی اینڈ ریسٹ آف دا کمپنی، جنہوں نے جو اسپیچ رائٹرز سے ڈونلڈ ٹرمپ کے، ان کے ساتھ وہ رابطے میں تھے، جو وائٹ ہاؤس میں ان کی لابنگ کرتے رہے، ان کے ساتھ مسلسل یہ پیغام پہنچایا جاتا رہا. جو آپ کے جتنے بھی ڈنرز ہوئے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ آیا، وہاں پر عمران خان کی بات ہوئی. بہت ساری آڈیوز ویڈیوز موجود ہیں جس میں ڈونلڈ ٹرمپ پوچھ رہا ہے کہ واٹ ہیپن ٹو مائی فرینڈ. اور یہ تصویریں، یہ ویڈیوز، یہ آڈیوز اور یہ جو بیانات تھے وہ امریکہ سے جاری ہوتے رہے. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے کبھی بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے کوئی امید نہیں لگائی. ڈونلڈ ٹرمپ سے امید لگانا اس لیے ضروری تھا. اور ڈونلڈ ٹرمپ سے امید کیوں نہ لگائی جاتی؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پرسنل لیول پہ تعلقات ہیں عمران خان کے ساتھ، اور لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کردار ادا کرے گا. وہ تو امریکہ ایران جنگ شروع ہو گئی، پاکستان بھارت جنگ شروع ہوگی. آپ ریجنل جو سچویشن ہے اس کو کیوں تسلیم نہیں کرتے؟ کہ یہ بنیادی وجہ بنی کہ امریکہ جسے اب اپنی جو پولیٹیکل کیپٹل ہے اس کو بچانا ہے، اور وہ پاکستان میں حکومتوں کے ساتھ کھڑا ہے. پاکستان کے ساتھ ثالثی کی جو پیار کی پینگیں بڑھائی گئی، آپ دیکھ لیں. تو امریکہ کبھی بھی اپنے تعلقات پریزیڈنٹ رجیم کے ساتھ خراب نہیں کرے گی. آپ اسے کہیں گے جی ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں. ماضی میں آپ کے لوگ جا کر ملاقاتیں کرتے رہے، اسپیچ رائٹر سے ملاقاتیں ہوئی اور بھی بہت کچھ ہوا، اور امریکہ سے یہ آواز اٹھتی رہی. ہاں اب یہ الگ معاملہ ہے کہ آپ اگر امریکہ کی جو باڈی اسے تسلیم نہیں کرتے، یہ الگ معاملہ ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ سے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے امید لگائی، اور لگانی بھی چاہیے تھی، کیونکہ ایک ہسٹری ہے دونوں کے تعلقات کی. اور ڈونلڈ ٹرمپ جب الیکشن جیتا تو 2-3 چیزیں میں آپ کو ریکارڈ کی درستگی کے لیے آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں. ایک کیپٹل ہل کے اوپر حملہ ہوا تو لوگوں نے بیانات کو شیئر کیا کہ جس میں نون لیگ یہ کہا کرتی تھی کہ دیکھیں ایک وہ ہے جنہوں نے کیپٹل ہل پر حملہ کیا، اور ایک یہ لوگ ہیں جو 9 مئی انہوں نے کروایا. ایسے ہی ہوا تھا نا. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور پھر بعض لوگوں نے آپ کی ان جو گفتگو تھی ماضی کے نون لیگ کے جو بیانات ہیں ان کو ٹیگ کیا کہ ٹرمپ آپ دیکھیں آپ کی یہ جس حکومت کے ساتھ پیار کی پینگیں بڑھ رہی ہیں، یہ آپ کے بارے میں ماضی میں کیا بیانات دیتے رہے. اور شہباز شریف صاحب کو تو آئی ڈونٹ نو ڈونلڈ ٹرمپ جانتا بھی نہیں ہوگا. جب پاکستان کی اہمیت بڑھی، پاکستان جس لیول پر کھڑا ہوا تھا اور پاکستان کو اپنے اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پر استعمال کرنے کی باری آئی، تو انہوں نے پاکستان کی پریزیڈنٹ رجیم کے ساتھ جو ہے وہ دوستی کا ہاتھ بڑھایا، اور پاکستان فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ، اور یہ والا ڈونلڈ ٹرمپ یعنی 8 اگست 2026 کو جو اس کے حالات ہو گئے، یہ ٹرمپ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کرے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا unless and until انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو احساس ہو جائے کہ پاکستان کی جو پریزیڈنٹ رجیم ہے وہ ہمارا پرپس سرو نہیں کر رہی، اور ایران کے معاملے کے اوپر ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے یا ہمارے مقاصد کو پورا نہیں کر سکے. اب تو سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کا ایک ٹرائلیٹرل ایک پیکٹ بھی ہو گیا ہے. اسے بھی دنیا دیکھ رہی ہوگی نا. تو یہ کہنا کہ ٹرمپ سے ہم نے کبھی کوئی بات نہیں کی، یہ جو نعرے لگے کہ ٹرمپ ساڈا بھرا ہے، یہ نعرے امریکہ سے لگتے رہے. تو یہ کہنا کہ آج ڈونلڈ ٹرمپ سے ہمیں کوئی امید نہیں تھی، میرا نہیں خیال. چونکہ ایک فیس سیونگ بھی ہوتی ہے نا. سیاستدان دیکھیں جی، وہ کسی بھی کیمپ میں ہوگا، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کیمپ میں ہوگا، چاہے وہ نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے، وہ اپنے بیانات کو ٹوسٹ کرنا جانتا ہے، اور اسے اپنے بیانات کو ٹوسٹ کیا. بہت ہی اچھا ہوتا ہے مہدی حسن نکال کر وہ باقی ان کو لوگوں کو تو گرل کرتا ہے. زلفی بخاری سے بھی پوچھتا کہ بھائی جان یہ دیکھیں آپ کی جماعت کیا کہتی رہی ہے، آپ کے جو امریکن چیپٹرز ہیں وہ کیا کہتے رہے. کیونکہ مہدی حسن کو پاکستان کے حوالے سے انٹرنیشنل پالیٹکس کا تو وہ بہت اچھی طرح اس کا ایک انالیسس بھی کر لیتا ہے ہمارا بھائی، اور اسے پتہ ہوتا ہے. جب خواجہ آصف ایز ڈیفنس منسٹر امریکہ میں موجود تھا اس نے کافی گرل بھی کیا. لیکن کیونکہ یہ پی ٹی آئی کی انٹرنل پالیٹکس ہے تو مہدی حسن کو شاید اس چیز کا علم نہیں تھا اور اس نے اس طرح سے سوالات نہیں کیے. لیکن یہ بات درست ہے کہ امریکن چیپٹرز یا پھر اوورسیز چیپٹرز اس امید سے تھے، ایون کہ پاکستان میں بھی یہ معاملات شروع ہو گئے تھے. اور کیپٹل ہل ایک بہت بڑا آپ کو اس کے اندر ایک بطور دلیل ایک آپ کو ایک واقعہ ملے گا جسے استعمال کیا گیا ان تمام لوگوں کے خلاف. اور پھر لوگوں نے تصویریں بنائی. آپ کو یاد نہیں ہے یہ جو بلاول زرداری ہے، اس نے ایک سیلفی لی تھی اور کن حالات میں ایک سافٹ ڈپلومیسی کی گئی کہ ہم کسی طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ سے اپنے تعلقات ٹھیک کریں، کیونکہ اگلے 5 سال ہمیں اس کو بھگتنا ہے. اور جو امریکہ کے ساتھ جس کی یس ہو گئی اس کی سطح خیر ہے جی، پھر اسے کوئی روک نہیں سکتا، اس کا بیڑا پار ہوگا. تو سیاستدان جرنیل جو بھی ہوں انہوں نے امریکہ کے ساتھ اپنے ہر دور میں تعلقات ٹھیک کیے. جنرل باجوہ آخری وقت میں امریکہ میں بیٹھ کر یہ کہتا رہا کہ مجھے بچا لو، یہ مجھے نکال دیں گے اور میرا وقت قریب آ رہا ہے. لیکن اسے نکلنا پڑا. اور اگر آپ کو یاد ہو وہاں پر ایک ڈنر کے موقع پر اسے یہ اعلان کروایا گیا کہ بھائی جان اب آپ کو امریکہ کی سپورٹ نہیں ملے گی، آپ جائیں گھر.
اور آپ نے جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کر سکے, یعنی آپ ہمارا پرپس سرو نہیں کرتے, اینڈ دے ور لوکنگ فار سم ون ایلس, اور پھر انہیں وہاں سے اعلان کرنا پڑا. دوستو اڈیالہ سے کیا خبر آئی؟ فیصل چودھری صاحب, فواد چودھری کے بھائی, وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف اڈیالہ سے آنے والی کچھ خبروں پر دل اداس ہوتا ہے. خان اور بشرا بی بی کے ساتھ جو ظلم کیا جا رہا ہے ایک انتہا ہے. ایسا ظلم زمانے قدیم کے بادشاہ بھی شاید نہ کرتے. 1 سال سے کون قید تنہائی میں رکھتا ہے؟ یہ کون سی طاقت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے؟ ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ اب بس کر دے. خدا کے لیے انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. مخلوق تو کمزور ہے اور اللہ سے ڈریں. ادھر پارٹی کا حال ہے کہ آپس کی لڑائیاں اور جو اپنے عروج پر ہے, لالچ عروج پر ہے, نہ کوئی سمت متعین ہے اور نہ کوئی حکمت عملی. کوئی کیا کرے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات آج بتا دوں, آپ کے پاس یہی پاکستان تحریک انصاف ہے. آپ ان پر تنقید کریں, آپ جو مرضی کریں, لیکن جب تک آپ اکٹھے بیٹھ کر اس کا حل نہیں نکالیں گے نا, یہ لڑائیاں کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی. ہم بھی ایکسپوز کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. جو پراکسی ہے, جو رونگ نمبر ہے, اس کا نام لے کر اس کو آپ کے سامنے ہم رکھیں گے, چارج شیٹ کریں گے, شناخت پریڈ کروائیں گے. لیکن ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جب تک اتحاد نہیں ہوگا پاکستان تحریک انصاف میں, آپ اپنی منزل کو کبھی نہیں پا سکتے. آج دیکھ لیں کہ شفیع جان نے جو کچھ کہا, دوسری طرف جو شہباز گل ہے ان کی لڑائی ختم نہیں ہو رہی, اور ادھر سے بھی حملے ہو رہے ہیں. سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے بھی پرانی ویڈیوز جو ہے وہ نکال کر دکھائی جا رہی ہیں. ایک ویڈیو آپ تمام دوستوں کو شاید بھول گئی ہو, میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں. جن لوگوں نے, چونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ یہ موبائل چوری کا جو معاملہ ہے, ہاں سب کے موبائل ان کے جہاز سے غائب ہوئے, اور پھر کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پائلٹ کو زبردستی جو ہے ڈرا دھمکا کر ایجنسیز کے جو لوگ تھے وہ فون لے کر چلے گئے, اور پھر ان کو کس طرح سے کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی. یہ تمام چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں. لیکن یہ باتیں شیر افضل مرود نے کی تھی اور الزام شہباز گل کے اوپر لگایا. شہباز گل نے جی مار بھی کھائی ہے. شہباز گل کے ساتھ جو کچھ ہوا میں یہاں پہ بیان نہیں کر سکتا. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ شہباز گل جو ہے وہ اگر اس پہ ہم تنقید کرتے ہیں تو جو اس کے ساتھ ظلم ہوا اس کے خلاف ہم خاموش ہوں گے. شہباز گل اور بہت سارے ایسے دوست ہیں جن کے اوپر ظلم ہوا ہے, جن لوگوں کا نام لے کر عمران خان نے کیمپین چلائی. میں آپ کو ایک ویڈیو دکھاتا ہوں, آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ عمران خان نے شہباز گل کے بارے میں کیا کہا تھا. اسے غور سے سنیں اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عمران خان شہباز گل کو کتنا ہائیلی رینک کرتے تھے, اور جن لوگوں نے کہا کہ ان کو نکال دیا گیا وغیرہ وغیرہ, ان کے لیے یہ ویڈیو ملاحظہ کریں. یہ سنیں عمران خان نے کیا کہا تھا. آباد میں ریلی نکال رہا ہوں شہباز گل کے لیے. میں سارے لوگوں کو آج اسلام آباد کے لوگوں کو دعوت دیتا ہوں میری ریلی میں, اس لیے کہ اگر اس طرح کا تشدد ایک پولیٹیکل ورکر کے اوپر ہو سکتا ہے, اس کے اوپر ٹارچر ہو سکتی ہے, کسی کے اوپر بھی ہو سکتا ہے. میں سارے اسلام آباد کے لوگوں کو کہہ رہا ہوں, میں کل مغرب میں ریلی کروں گا, آپ نے سب نے شرکت کرنی ہے. اور دوسرا, ایک شہباز گل کے لیے, اور دوسرا ARY نیوز کو بند کیا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ وہ ہمیں دکھاتے ہیں. اس ملک میں میڈیا کا منہ بند کر کے, لوگوں کو ڈرا کے, تشدد کر کے اس ملک میں ان چوروں کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے. میں پھر سے کہتا ہوں, اس سے بہتر ہے کہ زندہ نہ رہو. اب آپ نے سن لیے, دیز ور the words of عمران خان about شہباز گل. تو میں نے جو بات آپ کو کچھ دنوں سے کہہ رہا ہوں نا کہ بڑے بڑے برج گر جائیں گے, اور کون کہاں سے نکالا گیا, کیا حالات تھے, اور کس سے جو تعلقات تھے انہیں کم کر دیا گیا یا دور کر دیا گیا, یہ وقت بتائے گا, عمران خان خود بتائیں گے. تو یہ تو ٹاپک ہی نہیں تھا. آپس کی لڑائیوں کو بند کریں اور عمران خان کی رہائی, وہ قربانی دے رہے جیل میں بیٹھ کر, اور آپ کی آپس کی لڑائیاں جو ختم نہیں ہو رہی. تو عمران خان کی زندگی میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو بعد میں کیا کچھ ہوگا. تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو, تمام لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ کوئی نہ کوئی چیز اپڈیٹ کرنی چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہمارا کیا موقف ہے. جب تک آپ بیانیے کے محاذ کو نہیں پکڑیں گے ایک ہو کر, آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. آپ کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, آپ کے پاس لوگ ہیں, آپ کے پاس جذبے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن آپ کے پاس اتحاد نہیں ہے. اور یہی آپ کے زوال کی سب سے بڑی وجہ ہے. جب کوئی کرسی پر زیادہ دیر بیٹھا رہے نا اور کچھ نہ کرے تو یقیناً پھر لوگوں کو برا لگنا شروع ہو جاتا ہے. عمران خان کے معاملے میں یہی کچھ ہو رہا ہے. پچھلی تقریباً کوئی 17 سال اقتدار کے شہباز شریف کے, میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں کہ سہیل وڈائچن کے بارے میں کیا لکھا اور وہ کس طرح سے نظام کو چارج شیٹ کر رہے ہیں. تو جب آپ کرسی پر ہر دور میں بیٹھیں گے تو لوگ پھر تنقید کریں گے نا کہ پاکستان کے حالات کیوں نہیں بدلتے. آپ کہتے ہیں عمران خان رسپانسبل,
हुकूमत आपकी लेकिन रिस्पॉन्सिबल इमरान खान है। दोस्तों एक खबर ये भी आ रही है कि निज़ाम गिराने के लिए निकलेंगे और सलमान अकरम राजा साहब क्या कह रहे हैं, सुन लें इनकी बात। 27 सितंबर को हम इस निज़ाम से टकराने और निज़ाम को गिराने के लिए निकलेंगे। ये एक दिन की कॉल नहीं, बल्कि जब तक हम फतह याब नहीं हो जाएंगे हम सड़कों पर ही रहेंगे। सूबों की बहस हो या कोई और बड़ा मामला, जब तक अवाम के लीडर इमरान खान को इस मुशावरत में शामिल नहीं किया जाता, इसका कोई इखलाकी वजूद ही नहीं। और मौजूदा निज़ाम झूठ का, जबर का निज़ाम है। मेरे भाई निकलना था ना 8 फरवरी 2024 के बाद, जब आपके हल्के में आपके वोट को छीना जा रहा था और ओन चौधरी को जितवा दिया गया, उस वक्त आप निकलते। आप क्यों नहीं निकले? आप नहीं निकले और आज इसकी कीमत पूरा पाकिस्तान जो अदा कर रहा है। अगर उस वक्त ये सब कुछ कर लिया जाता, किसी को इस्तस्ना नहीं मिला था, किसी को ताहयात इस्तस्ना नहीं दिया गया था, किसी के खिलाफ केसेस जो थे वो इस पॉइंट पे नहीं थी जहां पर आज हैं। अदालतों के पास इतने इख्तियारात नहीं थे। 5 जजेस ने अपना हक अदा किया, खत लिखा, खड़े होते 5 जजेस के साथ खड़े हो जाते, लेकिन आप लोगों ने ये काम भी नहीं किया। दोस्तों अब एक खबर ये भी आ रही है कि फजलुर रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो अब एक कंटेनर पे होंगे या नहीं होंगे। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि वो सीट एडजस्टमेंट की बात कर रहे हैं और इसके लिए एक तहरीरी मुआहदा मांग रहे हैं। ये सीट एडजस्टमेंट अगर पीटीआई कर देती है तो इस दफ़ा लॉन्ग मार्च में आपको कंटेनर पर मौलाना और पीटीआई एक साथ नजर आएंगे। वो ये कह रहे हैं कि केपीके में हमें हिस्सा दिया जाए, बाकी जगहों पर। अब आई डोंट नो ये कैसे मुमकिन है और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी मौलाना के साथ ये काम करेगी। देखिए एक बात याद रखिएगा, तहरीक इंसाफ को ये बात समझने की ज़रूरत है कि अचकज़ई ने जो कुछ आपके साथ किया और उसके बाद अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने जो कुछ आपके साथ किया, इसके बाद कोई गुंजाइश नहीं बचती कि आप दोबारा से उसी रास्ते पर चलें और फजलुर रहमान के साथ सीट एडजस्टमेंट करें। फजलुर रहमान को माजी में जिन लोगों ने इस्तेमाल किया, ये उनके फैसले हैं और ये इनकी गलती है कि किन लोगों के साथ आप चले। अगर आप इमरान खान की कबीले में होते या इस लश्कर में होते ना तो आपको गिरा ना सकता। तो फजलुर रहमान जिस अंदाज में इस वक्त सियासत कर रहे हैं, ज़रा आपको बच के रहना है। फजलुर रहमान साहब की सियासत के हालात अब ये हैं कि वो सीट एडजस्टमेंट की बात कर रहे हैं और वो केपीके में और अपनी बाकी आने वाले इलेक्शन के अंदर जो है वो आपको एक हिस्सा मांगते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन लेट्स सी, क्योंकि दूसरी तरफ से एक डेडलाइन दे दी गई है और एक नए निज़ाम को लाने की बात हो रही है। दोस्तों इस वक्त नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में लड़ाई उसी तरह जारी है और सेकंड टीयर लीडरशिप अब फर्स्ट टीयर लीडरशिप को जो धमकियां दे रही है। राना सनाउल्लाह ने धमकी दी बिलावल को कि उल्टी गिनती वाले खुद भी सीधे होंगे और उनकी गिनती भी सीधी होगी। और बिलावल ने भी फिर इसका एक जवाब दिया और दोनों तरफ से टिकटॉक जो है वो किया भी जा रहा है और बनाए भी जा रहे हैं। अब जो सबसे अहम चीज़ थी पाकिस्तान के अंदर, एक जब आपकी पीपल्स पार्टी की सेकंड टीयर लीडरशिप या फर्स्ट टीयर लीडरशिप रोस्टम पे खड़े होकर आवाम के सामने मुखातिब होकर ये कहती है ना, और इसे पार्टी पॉलिसी के तौर पे देखा जाता है कि शहबाज शरीफ फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म है पाकिस्तान में। ये जो हुकूमत जिसमें आप लोग बैठे हुए हैं ये फॉर्म 47 की है। तो फिर इसका एक वाहिद सवाल आपसे बनता है कि अगर ये फॉर्म 47 की हुकूमत है तो आप इससे अलग क्यों नहीं हो जाते। सवाल ये हुआ कि आप कहते हैं कि कश्मीर में धांधली हुई, सबूत दे दो। ये जो नदीम अफजल चंद है उससे ही सवाल हुआ तो उसने कहा जी कि आप कश्मीर की बात करें, मैं आपको लाहौर के सबूत दे दूंगा, मैं आपको पंजाब के सबूत दूंगा, मैं आपको इस्लामाबाद के सबूत दूंगा, हमारे पास सबूत मौजूद हैं, आप सिर्फ कश्मीर के सबूत ना मांगे हमसे। तो चंद साहब पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाना बंद करें। दोस्तों पाकिस्तान में जब तक आप इनके चेहरों को पहचानेंगे नहीं, इनके करतूतों को देखेंगे नहीं और उसके ऊपर फैसले नहीं करेंगे ना, तो ये चंद जैसे लोग और बिलावल जैसे लोग इसी तरह आते रहेंगे। बिलावल ऊपर से बैठ के पॉलिसी देता है, चंद जैसे लोग जो हैं उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करते हैं। भाई अगर वाकई ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, जो कि हम मानते हैं कि फॉर्म 47 की हुकूमत है, आप इससे अलग हो जाएं। आपका सदर भी फॉर्म 47 वाला है, तो आज के बाद आपके सदर को भी फॉर्म 47 वाले सदर से जो है वो तशबीह दी जाएगी, बल्कि पुकारा जाएगा फॉर्म 47 का सदर। आपका गवर्नर भी फॉर्म 47 का गवर्नर है। अगर सिंध के अंदर गवर्नर फॉर्म 47 वाला है तो आप भी फॉर्म 47 की पैदावार हैं, यानी पूरे का पूरा सिस्टम फॉर्म 47 की पैदावार है। तो जब तक आपके मुतालबात पूरे नहीं होते, आप जो मर्जी जिस मर्जी को कहें। देखिए ये मामला है अली बाबा सारे चोरों का और इनको इनका हिस्सा चाहिए जो इनको मिल नहीं रहा। वो ये कहते हैं कि जब हमने चोरी की, डाका डाला, आपको हिस्सा क्यों ज़्यादा मिला, आप हमारा हिस्सा हमें दें। और इस हिस्से के ऊपर इस वक्त लड़ाई हो रही है। अब दोस्तों सेम पेज बरकरार रहेगा या नहीं। इंसार अब्बासी ने कल एक वीडियो लगाई थी जिसमें फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो खाना काबा में नजर आए और उम्रे की अदायगी के लिए। उसके बाद एक वीडियो और फिर उन्होंने सवाल किया कि जो लोग हमें डेडलाइन दे रहे थे उस डेडलाइन का क्या बना। लेकिन एक बात आपने याद रखनी है, निज़ाम बहुत तेज़ी के साथ काम कर रहा है। इनको एक वक्त दिया गया है
ملکی حالات اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل سینیریو ہے جو ڈیولپ ہو رہا ہے ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے، وہ سب سے اہم ہے اور پاکستان اس کے اوپر فوکس کر رہا ہے. ڈومیسٹک پالیٹکس کے اندر یہ تیاری ضرور کر رہے ہیں لیکن شاید ابھی وقت نہیں ہے. لیکن اگلے کچھ ماہ کے اندر ایک ترمیم آئے گی اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کر اپنے ہاتھوں سے کسی کو صدر کی کرسی تک پہنچائیں گے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. کچھ لوگوں نے اسے 2 سال کا وقت دیا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 6 مہینے میں ہوگا، کچھ لوگ 2 ماہ کی بات کر رہے ہیں. لیکن میری اطلاعات یا جن لوگوں سے میں نے بات کی اور جو میری اسیسمنٹ ہے ان تمام دھڑوں کو سننے کے بعد، دوستو نظام اپنی بقا کے لیے کچھ بھی کرے گا. جن لوگوں نے تا حیات استثنا لیا، چاہے وہ زرداری صاحب ہوں، چاہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، اس لیے نہیں لیا تھا کہ وہ خاموشی سے سسٹم میں بیٹھے رہیں گے. بھائی انہوں نے سسٹم کو بنانا ہے اپنی مرضی سے اور سسٹم کو اپ گریڈ کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. یہ پیغام آپ کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سورسز سے ملے گا. اب یہ جو انصار عباسی کی جو ویڈیو تھی اس کے اوپر ڈیڈ لائن کا جو معاملہ ہے، ماجد نظامی صاحب نے لکھا کہ 12 اکتوبر 1999 کو کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل محمود نے وزیر اعظم ہاؤس میں میاں نواز شریف سے کہا کہ میں نے جائے نماز پر کھڑے ہو کر آپ کے لیے دعائیں کی تھی. یہ وقت ہمیں نہ دیکھنا پڑے، ہم آپ کی آج بھی عزت کرتے ہیں. اس کے بعد 2/3 والے وزیر اعظم کو جیل میں ڈال دیا جائے گا. یہ باتیں جو ہیں انہوں نے کی. تو سرکار وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. اس سے پہلے لغاری صاحب بھی کہتے رہے کہ میں بلوچ ہوں. پھر کیا ہوا؟ حکومت ختم کر دی گئی اور وہ لوگ جنہوں نے نواز شریف کے ہاتھ سے لگائے ہوئے جرنیل جو تھے وہ انہی کے خلاف ہو گئے اور انہی کے خلاف علم بغاوت جو بلند کیا گیا. تو پاکستان میں ہمیشہ اس طرح ہی ہوتا ہے جی. جب آپ اقتدار کی کرسی پر بیٹھتے ہیں تو سازشیں بھی اس کے ساتھ ساتھ ہی آتی ہیں. تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو کچھ کر رہی ہے، جو حکومت کر رہی ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن ایک نالائق اپوزیشن اس وقت پاکستان میں ہمیں نظر آ رہی ہے. مہنگائی کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. چینی گندم کے جو بڑے بڑے سکینڈلز آتے ہیں ان کو آپ ٹیک اپ ہی نہیں کرتے. دوستو شہباز شریف صاحب جائیں گے یا نہیں جائیں گے اور وہ 5 سال پورے کریں گے، اس کے اوپر نا ایک تنزیہ، ایک آرٹیکل لکھا ہے سہیل وڑائچ نے اور انہوں نے کچھ باتیں کی. سہیل وڑائچ صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ ریڈیو تضادستان ہے، یہ اس کا عنوان تھا. شہباز شریف 18 گھنٹے کام کرتے ہیں، گھر کا نظام بہتر نہیں ہو رہا، مگر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے وہ اسی طرح رہے گی. پاکستان 75 سالوں سے کچھ نہیں کر سکا لیکن شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے وہ اسی طرح رہے گی. اب آپ ذرا غور کریں کہ شہباز شریف اس ملک کے اندر کتنے سال سے حکومت کر رہے ہیں. یعنی 13 سال وہ وزیر اعلیٰ رہے پنجاب کے، لیکن پنجاب کے حالات نہیں بدلے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد 4 سال کی یہ حکومت ان کی بطور پرائم منسٹر ہے. ٹوٹل آپ نے 17 سال گزار دیے، 17 بجٹ آپ پیش کر چکے ہیں، لیکن پاکستان کے پنجاب کے حالات نہیں بدلے. لیکن وزیر اعظم کون رہے گا؟ شہباز شریف صاحب. ان کے 5 سال وہ پورے کروائیں گے. بلدیاتی اداروں کو اختیارات نہیں مل سکے مگر حکومت یہی رہے گی. جنرل مشرف نے کیا کام کیا تھا کہ ڈپٹی کمشنر سے سارے اختیارات لے کر میئرز کو دے دیے تھے. بیوروکریسی کے پاس کیوں اختیارات ہونے چاہیے؟ یہ اختیارات عوامی نمائندوں کے پاس ہونے چاہیے، کیونکہ عوامی نمائندے ہی اگر حقیقی جمہوریت آ جائے تو وہ فیصلے کر سکتے ہیں عوام کی منشا کے مطابق. بیوروکریسی تو آپ کی انگریز کی پیداوار ہے. ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، یہ لوگ جو ہیں وہ فیصلہ طاقت کی بنیاد پر کرتے ہیں. اس میں لا اینڈ آرڈر یا باقی معاملات جو ہیں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں صرف ول آف 1% ہے جو طاقت کی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے. وہاں سے جو کہا جائے گا وہ لوگ کریں گے اور پھر یہ جو طاقت کا نظام ہے نا یہ آگے ملٹی پلائی ہوتا ہے. سب سے بڑا جو اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ طاقت کے بلبوتے پہ کہے گا کہ نیچے لوگوں کو کچھ لو. جو کرسی پر نیچے بیٹھا ہوا ہے وہ اپنے ماتحتوں کو کہے گا کہ کچھ لو، اور طاقت کا پیغام آئے گا کہ لوگوں کو مارو جو ہماری بات نہیں مانتے. لیکن جب الیکٹڈ لوگ آتے ہیں نا تو پھر انہیں عوام کی منشا کے مطابق کام کرنا پڑتا ہے. انہیں پتا ہوتا ہے کہ یار اگر ہم نے عوام کی مانگوں کے مطابق کام نہ کیا، باڈی نے کام نہ کیا، کابینہ نے کام نہ کیا، حکومت ناکام ہو گئی، تو اگلی مرتبہ ہمیں لوگ ووٹ نہیں دیں گے. لیکن یہاں پر چونکہ طاقت کا نظام ہے، فارم 47 کا سسٹم ہے، تو اسی لیے مشرف صاحب کے بہت سارے غلط کام ہوں گے جی، لیکن جو یہ کام تھا بڑا بہترین تھا. بلدیاتی اگر ایک عامر یہ کام کر سکتا ہے تو یہ جمہوری حکومت کے لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ جو جمہوریت کا دعویٰ کرنے والے لوگوں کو یہ کام کرنا چاہیے، یہ نہیں کرتے. ایک عامر کر کے چلا گیا. جنرل مشرف نے ڈپٹی کمشنرز کو ختم کیا. اختیارات میئرز اور چیئرمین جو ضلع کے کونسلز کے جتنے لوگ تھے ان کو دیے گئے. تو شہباز شریف صاحب آئے، انہوں نے ڈپٹی جو کمشنر تھا اس کے اختیارات کو بحال کیا. تو عامر کون ہوا؟ آپ لوگ. جنرل پرویز مشرف نے تو اختیار عوام کے پاس دیا تھا، گو کہ اس کا آنا غلط تھا. جس طرح سے وہ جس انداز سے وہ آیا وہ غلط تھا، لیکن جو اس نے کام کیا ٹھیک کیا. لیکن آپ کی جمہوری حکومت ہے، آپ بے شک فارم 47 سے آئے، ووٹ کی طاقت سے نہیں آئے، لیکن آپ ایک جمہوری حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں.
आपने क्या किया, आपने उन तमाम फैसलों को रिवर्स कर दिया। शहबाज हुकूमत वफाक में 5 बजट दे चुकी, आईनी तरमीम कर चुकी, बल्दियाती इंतखाबात के बारे में कुछ नहीं किया, मगर वो सबसे बेहतर वज़ीर-ए-आज़म है, वो पूरे 5 साल वज़ीर-ए-आज़म रहेंगे। और काबीना एक मजबूत टीम होती है, आपकी फर्स्ट टीम होती है ना, जिससे आपने मसाइल का हल निकालना हो। यहाँ पे क्या हो रहा है, वजीर काबीना के अंदर नहीं बल्कि खुलेआम लड़ते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयान देते हैं, मगर काबीना वज़ीर-ए-आज़म यही सब बेहतर है और सब कुछ यही चलेगा। पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क, सबसे जो तकलीफ दे बात थी, और मैं इस पे ना पहले भी बात करता रहा हूँ, कि इस मुल्क के अंदर आपकी जो मेन सोर्स ऑफ इनकम हो सकती थी और हो सकती है वो है एग्रीकल्चर। 70% आप डिपेंडेंट थे एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर। आपके पास 5 दरिया, ज़मीन, बेहतरीन पंजाब, सिंध, और इस पूरी ज़मीन के ऊपर आप बेहतरीन किस्म की काश्तकारी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बहस चल रही है कि हमने सहरा के अंदर खेती बाड़ी करनी है, एग्रीकल्चर लैंड को हम इस लैंड को इस काबिल बनाएंगे कि ये ज़रूरी ज़मीन में तब्दील हो जाए। तो जो ज़मीन आपके पास पहले से मौजूद थी, आपने उसके साथ क्या किया? और किसान के साथ आप क्या कर रहे हैं? आप गंदम पाकिस्तान में आप कहते हैं जी कि बड़ी शानदार फसल हुई, आप पहले उस गंदम को खरीदते नहीं, अगर खरीद लें तो वो मिल मालिकान खरीदते हैं, और जो फसल आप औने पौने दामों इनसे खरीदते हैं उसे बाहर भेज दिया जाता है, एक्सपोर्ट कर दिया जाता है। जनाब बम्पर फसल हुई और पाकिस्तान इससे फ़ायदा हासिल करेगा, फ़ायदा कोई और हासिल कर रहा है, किसान को नहीं फ़ायदा पहुँचता। और जब पाकिस्तान में चीनी या गंदम की कमी होती है, आप इंपोर्ट करते हैं, सब्सिडी देते हैं, यानी दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब क्या करेंगे? 5 साल अपनी हुकूमत जो है वो पूरी करेंगे। दोस्तों, जो एक और चीज़ थी, ये बड़ी अहम निशानदही की है कि वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट और 5 वज़रा के दरमियान तनाव की खबरें बिल्कुल झूठी हैं, इसलिए यही हुकूमत पूरी ताकत और रफ्तार से 5 साल पूरे करेगी। एक जूनियर और टेक्नोक्रेट वज़ीर को वीटो पावर हासिल होने की खबर सिर्फ हवाई है। ये हुकूमत बेहतरीन दिमागों पर मुश्तमिल है और यही हुकूमत चलेगी और 5 साल पूरे करेगी। तो आपकी हुकूमत के पास क्या है? आप में तो इतनी हिम्मत नहीं थी कि आप बुलाकर पूछते कि भाई आपने सिस्टम की खराबी की बात की, लेकिन बताएं सिस्टम कहाँ खराब है? उन्होंने फिर दोबारा कह दिया कि सिस्टम नाकाम हो चुका है, ऑडिट करवा लें। तो ये पाकिस्तान के अंदर हुकूमत और ये तोहफा हमें दिया गया। मेरा जो सबसे अहम सवाल है, जब से इंपॉर्टेंट अगर इस पूरे सिनेरियो में अगर क्वेश्चन आप देखें, वो क्या है कि शहबाज शरीफ इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म है। कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज उसने की? 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, प्राइम मिनिस्टर आता है, एड्रेस करता है, दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन शख्स भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। लेकिन पाकिस्तान में फॉर्म 47 वाला वज़ीर-ए-आज़म प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से डरता है। पाकिस्तान में सबसे बड़ी जमात का दावेदार बाबूजी नवाज शरीफ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता, क्योंकि सवाल जो है वहाँ पे लिखे हुए आप देंगे और कोई जवाब लिखा हुआ आएगा तो आप उसका जवाब दे सकेंगे। तो अगर डोनाल्ड ट्रंप नहीं डरता, सख्त से सख्त सवालात की बात जो करता है, तो आप क्यों डरते हैं? आपने कितनी दफ़ा पब्लिक अपीयरेंसेस के अंदर अपने कारनामे बयान किए, एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस शहबाज शरीफ की आपको नहीं मिलेगी। जब से वज़ीर-ए-आज़म बने उन्होंने किसी एक जगह खिताब नहीं किया, और वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में शहबाज शरीफ जो है अपनी हुकूमत को पूरा करेगा। सिर्फ एक दिखावा है, यह हुकूमत को उस वक्त तक रखा जाएगा जब तक आपकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो जाती, और जिस दिन आपकी ज़रूरियात पूरी होगी इसको ठुड्डा मारा जाएगा। दोस्तों, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।